پتا چلا کہ آپ کا جو تار نام ہے لاہور والا کینسل ہوا ہے یا نہیں ہوا؟ سر میں دو منٹ میں یہاں سب کر سکتا ہوں، وہ لے آئیں میرے ساتھ مذاکرات کریں، اگر دو منٹ میں دودھ کا دودھ پانی کا پانی نہ ہوا میں سب سے جوتے کھا کے پورے پہرے سے جوتے کھا کے چلوں گا۔ آپ بنیادی طور پہ بیرے کے رہنے والے ہیں؟ میں گجرا والا کا رہنے والا ہوں، یہاں 1970 سے میں موجود ہیں، یہ جگہ 73 میں میں نے لی ہے۔ اچھا اگر یہ ثابت کر دے، میں مناظرہ کر لیں، 10 بندے بیٹھ گئے، 10 منٹ میں اگر اس کو 5 منٹ میں جھوٹا ثابت نہ کروں کسی کے کاغذوں پہ، اپنے یہ کاغذ لے آئے۔ ایک آپ نے درخواست ڈی پی او صاحب کو بھی دی ہے پرچہ درج کرنے کی؟ جی۔ وہ کدھر پہنچی ہے؟ وہ اس کی ڈائری کروا کے میں لایا ہوں، میرے پاس ہے۔ چلیں اس کے بھی میں سلیم رائے صاحب کو بھی دی ہے، ڈی پی او صاحب نال گل کرنا، تسی او دے تے پرچہ دیو، پرچہ تہاڈا درج ہے؟ ہاں جی میرا پرچہ درج ہے۔ چلیں اے 8 جانیاں دیکھ لاؤ۔ ٹھیک ہے، جو انشاءاللہ آپ کا جائز ہوگا۔ 103 مرلے جگہ ہے میری، 103 مرلے کسی مودا فتح گھر میں، میں کتے کی طرح یہاں دلیل ہو رہا ہوں، 4 دن سے رات کو ساری دیکھیں تو وہ ہے جو جائز ہے سر۔ اگر جائز ہو آپ آپ اگر 10 منٹ ٹائم دے دیں نا مجھے، میں ابھی ثابت کر دیتا ہوں، اس کو بھی بلا لیں، مجھے بھی بلا لیں، 10 منٹ میں اگر ثابت نہیں ہوا سارے مجھے جوتیاں مارے۔ دیکھیں آپ نے جو مختار نامہ لاہور میں کروایا تھا جی، وہ آپ نے کینسل کروا لیا سر؟ جی مختار نامہ ہے تو کینسل ہوا، سارا کام تو آگے مختار نامے سے چل رہا ہے نا، کینسل ہوا تو اس کے خلاف ایف آئی آر ہوئی نا۔ کاغذ ہیں وہ کاغذ نہیں نا، ایف آئی آر درج کرانا ایک علیحدہ گل ہوتی ہے، وہ کینسل کرانا پڑتا ہے، کینسلیشن نہیں ہے نا ہمارے پاس سر۔ وہ انہوں نے مجھے آج تک کاپی دی، وہ میں اسی صاحب کو کہا ہے یہ اپنا بندہ لاہور بھی بھیجن گے، تہاڈی اتھوں کاپی وہ کٹا کے وہ مختار نامے کی جی کینسل ہوئی ہے وہ تمہیں مختار بنایا اگر پہلے نہیں خارج ہوا تو ہوں تو ہو جائے۔ میں نے سر یہی ریکویسٹ کی تھی کہ آپ یہ پیچھے کمرہ لے لیں میرے پاس آ جائے، 3 دن ٹائم دے دیں، ہم سارا ریکارڈ سے وہاں سے منگوا لیں گے، یا تو اس کمرے کا مجھے آپ کہہ دیں گے جی آپ کے پاس ہے، جب تک فیصلہ نہیں ہوتا آپ اس کمرے میں رہیں گے، مجھے اس کا قبضہ دلوا دیں، میں اس کمرے میں شفٹ ہو جاتا ہوں۔ ہمارا سامان اندر رکھ رہا ہے، کوڑے میں نہیں رکھ رہا، اس کمرے پہ ان کا کوئی تعلق نہیں۔ پیچھے گزرنے والے کون ہیں؟ مکان نہیں سر، میں کرایہ دے ہیں، میری پورے 103 مرلے جگہ تو علاوہ ایک میرا ترلک ایک بھی جگہ آپ کمرہ ان کو دے دیں، 10 دن لگتے ہیں، 15 دن لگتے ہیں، 20 دن لگتے ہیں کیس کو ڈیسائیڈ ہونے میں۔ سر معذرت میں نہیں دے سکتا اس کو، یہ کچھ کر لیں، ہمارے ضلع 302 پہلے ہم تو مصیبت میں آئے ہوئے ہیں سر جی، پیسہ بھی دیا سب کچھ دیا پھر مصیبت میں آئے ہوئے، ہم اس سے کیا کریں؟ آپ کی طرح نوازی ہے آپ، ارے ایک دن رکھا سر نے حکم دیا، رات کو تو نہیں رہا یہ، پھر کہتے ہیں صبح نکال دیا، لا الہ الا محمد رسول اللہ ہم نے نکالا، خود جا کے آج یہاں سے اپنا سامان اٹھا کے یہ جھوٹ بول رہے، بالکل سر کے سامنے، دنیا کے سامنے عورت ہو کے کرنا دوں گا میں سر، ہم مصیبت میں آ گئے، دوسرا بندہ جھوٹا۔ میری بات سنیں نا، ابھی بات یہ ہے کہ میں اسی صاحب کی ڈیوٹی لائی ہے، دیکھو تھوڑا ٹائم لگتا ہے، آج ویسے ہفتہ ہے کل اتوار آ گئی، یہ اپنے بندے لاہور بھیجن گے، میں سارے تو چل جانا، ریکارڈ اتھوں نہیں نہ ملیا، یہ خود منگوا لیں، ٹھیک ہے، یہ ریکارڈ منگا کے کرن، مینوں انہاں دے اعتماد ہے جو بھی کرن، میں اتھوں اٹھ کے اسلام آباد چلا، میں جا کے اسلام آباد سڑک تے سامان رکھ کے بیٹھ جانا، میرے کو وقت یہ کاغذ